ایڈم پیرے نے 100 میٹر بریسٹ سٹروک میں 57.55 سیکنڈز میں مقررہ فاصلہ عبور کیا. امریکی شوٹر ورجینیا تھریشر نے ریو اولمپکس کا پہلا گولڈ میڈل جیتا. 19 سالہ شوٹر نے ایکس اولمپکس میں طلائی تمغہ جیتنے والی چین کی ڈولی کو شکست دے دی. میزبان برازیل نے بھی کھیلوں کے پہلے دن میڈل جیت لیا. برازیل کے فلپی واو نے برازیل کے لیے 96 سال بعد شوٹنگ میں کوئی میڈل جیتا. آخری لمحات میں ریو اولمپکس کا حصہ بننے والے روس نے بھی پہلے دن سونے کا تمغہ جیت لیا. جوڈو پلیئر برزلن نے ملک کو پہلا گولڈ میڈل جتوایا. ریو اولمپکس کے پہلے دن آسٹریلیا اور ہنگری نے 2-2 گولڈ میڈل جیتے. امریکہ اور روس 1-1 طلائی تمغہ حاصل کر سکے, جبکہ چین گیمز کے پہلے دن کوئی بھی گولڈ میڈل اپنے نام کرنے میں ناکام رہا.